باری تعالیٰ، ہم اعتراف کرتے ہیں تیرے حضور کہ ہماری نافرمانیاں ہیں، ہمارے ظلم ہیں، ہمارے معاصی ہیں، ہمارے نافرمانیوں کی کثرت ہے، ہم نے تیرے احکام کو پھینک دیا ہے، ہم نے تیرے حقوق کی پرواہ نہیں کی، تیرے بندوں کے حقوق کی پرواہ نہیں کی، لوگوں کے ساتھ ظلم کیا، حق تلفی کی، ہماری طبیعتوں میں عدل اور انصاف نہیں رہے، ہم خیر سے محروم ہو گئے، ہم شر کے ساتھ بھر گئے، یا اللہ تو ہمارے گناہوں پر مواخذہ نہ فرما، باوجود اس کے تو رحیم ہے، غفور رحیم ہے، جواد ہے، تیری رحمت ہمارے گناہوں پر بھی زیادہ وسیع ہے، یا اللہ تو ہمیں معاف فرما دے، ہمارا مواخذہ نہ فرما اور اس وبا کو دور فرما دے، ہم کمزور ہیں میرے مولا، تیری مدد کے سوا ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں، ہم محتاج ہیں تیری اعانت اور تیرے کرم کے سوا ہمارے پاس کوئی ملجا و مابا نہیں، تیرے حضور بیکاری ہیں، ہاتھ پھیلاتے ہیں، دامن پھیلاتے ہیں سارے پاکستان پر، پورے عالم اسلام پر اور پورے عالم انسانیت پر، اپنی مدد نازل فرما، اس وبا کو، اس عذاب کو اٹھا لے اور ہمارے راستے سیدھے کر دے، ہمیں توفیق دے دے کہ میرے مولا ہم شر سے ہٹ کر خیر کی طرف آ جائیں، ہم نیاز مندی کی طرف آ جائیں، تیری بندگی کی طرف آ جائیں، تیری اطاعت کی طرف آ جائیں، ہماری زندگیوں سے ظلم اور گناہ اور معصیت ختم ہو جائے، تیری اطاعت آ جائے، فرما برداری آ جائے، تیری تابعداری آ جائے اور تیرے حبیب کی وفاداری آ جائے، یا اللہ ہم پہ کرم کر، احسان کر، تیری بارگاہ میں التجا ہے، یا اللہ تیری بارگاہ میں غریبوں کا صدقہ، محتاجوں کا صدقہ، مسکینوں کا صدقہ، بے بس لوگوں کا صدقہ، جن پہ تیری بے پایا رحمت اور بے حساب رحمت اترتی ہے، اس کا صدقہ پوری انسانیت پہ اور پورے ملک پر، پوری قوم پر، جمی امت مسلمہ پہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے تصدق میں کرم فرما دے، اپنا احسان فرما، تو فضل والا، تو انعام والا اور تو احسان والا رب ہے، اور تیرا کام ہے 70 بار 100 بار لاکھوں بار بھی کوئی گناہ نافرمانی کر کے تیرے حضور آئے تو اس کو دھتکارتا نہیں، پھر بھی اس کی توبہ قبول کرتا ہے، معاف فرما دیتا ہے، ہمیں معافی عطا فرما، یا اللہ ہمیں معاف فرما دے، یا اللہ ہمیں معاف فرما دے، پوری قوم کو، پوری انسانیت کو معاف فرما دے، ہمارے حال کو درست فرما دے، ہمیں خیر کی توفیق عطا فرما دے، وصلی اللہ تعالیٰ علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔